یا کمرے چل بنائیں گے کرائے پیٹ ناز اتن بنن کی ہی آدھر شکریہ بایا یہ بنی اس کمرے کرائے پیٹ شکریہ مہربانی السلام علیکم وعلیکم السلام مے حض گھ کمرہ ناک ذہ لگن برابر ژتجی روپیے کمرس کیا سا لکس بچس تہ لگن ژتجی روپیے بہ شام گنس مز وات